بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وضو کرتے وقت ایک یا زائد بار یہ دعا پڑھیں۔ ایک مختصر سی دعا کو وضو کے درمیان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھا کرتے تھے۔ اس دعا کا اہتمام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ رزق میں وسعت عطا فرما دیتا ہے۔ چھوٹی سی دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔